शोहरा आफाक मुसन्निफ इम्तियाज़ कुलियानवी की अव्वलीन तसानीफ में से एक छोटा मुँह बड़ी बात, पार्ट 8। सुबह की सैर। ये इन दिनों की बात है जब हम जवान थे, बल्कि नौजवान थे। हमसे मुराद है मैं अपने आप को इज़्ज़त व तकरीम देने के लिए अपने लिए हमेशा जमा का सीगा इस्तेमाल करता हूँ। तहसील गुजर खान के मशहूर कॉलेज सरवर शहीद कॉलेज में पढ़ा करते थे। पढ़ते क्या थे, बस सारा दिन आवारागर्दी में ही गुजरता था। लेकिन घर वालों का ख्याल था कि हम कॉलेज पढ़ने के लिए जाते हैं, और घर वाले इस ख्याल में 100% दुरुस्त थे, क्योंकि कॉलेज जाने का हमारा दूसरा मकसद भी कोई नहीं था। सरवर शहीद कॉलेज हमारे गांव कुलियाना से तकरीबन 6 किलोमीटर के फासले पर था। हमारा कॉलेज सुबह 8 बजे लगता था, इसलिए हमें सुबह सुबह उठना पड़ता था। कभी कभी हम थोड़े बहुत लेट भी हो जाया करते थे, क्योंकि हमारे ज़ाती तजुर्बे की बुनियाद पर दुनिया में जो काम सबसे मुश्किल है वो है सुबह सवेरे उठना। अक्सर तो सुबह उठते हुए हमारा मूड इतना ख़राब होता कि हम अहद कर लेते कि आइंदा कभी न सोएंगे, ताकि सुबह जागना ही न पड़े। फिर न जाने किस तरह हम रात को वो अहद भूल जाते। शायद नींद की वजह से हमें अपना अहद याद न रहता। वैसे आपस की बात है, अगर सुबह उठना आसान नहीं है तो रात भर जागना भी कुछ कम मुश्किल नहीं है। वस्ल हो या फिराक हो अकबर, जागना सारी रात मुश्किल है। ये नवंबर के महीने की बात है। भाई जिब्रान, जो कि पाकिस्तान एयरफोर्स से वाबस्ता हैं, उन दिनों छुट्टियां गुजारने गांव आए हुए थे। भाई जिब्रान को न सिर्फ सुबह उठने का शौक़ था, बल्कि दूसरों को भी सुबह की सैर का लेक्चर देना वो अपना फ़र्ज़ ऐन समझते थे। इसके अलावा सुबह उठकर अच्छी खासी वर्जिश भी किया करते थे, और अक्सर हमें भी इसकी दावत दिया करते थे। लेकिन हम तो ठहरे सदा से सहल पसंद, और फिर हमें पता था कि हमारा जिस्म नातवा ऐसी खराफात का मुहतमिल नहीं हो सकता, इसलिए हम हमेशा इनकार कर देते। एक दिन किसी दुश्मन ने भाई जिब्रान को बता दिया कि आपके भाई अक्सर कॉलेज लेट पहुंचते हैं, जिसकी वजह से जनाब पहले पीरियड में, जो कि उर्दू का होता था, अक्सर गैर हाजिर होते हैं। भाई जिब्रान फ़ौज में होने की वजह से ज़रा सादा तबीयत के हैं, इसलिए फ़ौरन दूसरों की बातों में आ जाते हैं। चुनाचे जब ये बात सुनते ही फ़ौरन आग बगोला हो गए। घर पहुंचते ही हमसे बोले, आप कॉलेज क्यों लेट जाते हैं? हमने कहा, हमेशा लेट तो नहीं जाते, बस कभी कभी देर सवेर हो जाया करती है। जिब्रान भाई बोले, आप रोज़ाना कॉलेज लेट जाते हैं और उर्दू की क्लास तो हमेशा मिस कर देते हैं। हमने कहा, आपको तो पता है कि हमें शायरी का शौक़ है, और माशाअल्लाह हम ख़ुद भी अच्छे खासे शायर हैं। इस शायरी के नाते हमें उर्दू से खुसूसी लगाव है। भाई बोले, आप क्या शायर बनेंगे?
कॉलेज में पढ़ रहे हैं और अभी तक उर्दू में दरख्वास्त लिखना नहीं आती। हमने अदब से अर्ज़ किया, भाईजान, शायरी का दरख्वास्त लिखने से क्या ताल्लुक़, क्योंकि दरख्वास्त तो नसर में लिखी जाती है। और फिर हमारे जानने वालों में जितने बड़े बड़े शायर हैं, इनमें से कोई भी दरख्वास्त नहीं लिखता, क्योंकि लफ्ज़ दरख्वास्त शायराना मिजाज के ख़िलाफ़ है। वैसे भी शायर बनने के लिए दरख्वास्त लिखना ज़रूरी नहीं है। भाई जिब्रान बोले, अगर जनाब के यही लक्षण रहे तो शायद आप शायर तो बन जाएं, लेकिन इंसान बनना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। आप ज़रा अपनी हालत पर गौर फरमाएं। शेव पड़ी हुई, बाल बिखरे हुए, कमज़ोर सा जिस्म। आप प्लीज़ शायरी वगैरह को छोड़ें, आप कोई ढंग के काम किया करें और सेहतमंदाना सरगर्मियों में हिस्सा लिया करें। सुबह से मैं खुद आपको जगाया करूँगा और सुबह की सैर और वर्जिश के लिए अपने साथ ले जाया करूँगा। चूँकि आप उठते देर से हैं, इसलिए आप कॉलेज भी देर से पहुँचते हैं। भाई जिब्रान की बातें सुनकर हमें इनकी कम इल्मी पर अफसोस हुआ, लेकिन हमने बड़ेपन का मुजाहरा करते हुए दरगुजर किया और इनसे कहा, भाई, आप जो बोलें हम वो करने को तैयार हैं, लेकिन प्लीज़ सुबह की सैर का अज़ाब हमारे सर पर मुसल्लत ना करें। जिब्रान भाई बोले, आपको पता है, सुबह की सैर और थोड़ी सी वर्जिश सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। हमने कहा, भाई, ये कहाँ की अक्लमंदी है कि आदमी सुबह सवेरे उठकर बंदरों की तरह उछलना कूदना शुरू कर दे। अगर हमने ऐसा किया तो लोग हमें पागल समझेंगे। भाई जिब्रान ने कहा, आप सुबह की सैर करके तो देखें, आप अकेले नहीं होंगे। बेशुमार लोग और भी हैं जो सुबह सवेरे उठते हैं और वर्जिश करते हैं। आप जैसे किताबी कीड़े को क्या पता कि शायरी की दुनिया से बाहर क्या हो रहा है। अगर आप सुबह की सैर बाकायदगी से करेंगे तो आपको महसूस होगा कि न सिर्फ आपकी सेहत अच्छी हो रही है, बल्कि आपकी नज़र भी बेहतर हो गई है। हमने जलकर कहा, सुबह की सैर का अजाब सहने से तो बेहतर है हम ऐनक लगाएं। भाई जिब्रान हद दर्जा बर्दाश्त का मुजाहरा करते हुए बोले, कुदरत भी सुबह उठने वालों और सुबह की सैर करने वालों को पसंद करती है। मिसाल के तौर पर जो परिंदे सुबह सवेरे उठते हैं और खुराक के लिए अपने घोंसलों से निकलते हैं, उनको खाने के लिए ज़्यादा कीड़े मकोड़े मिलते हैं। हमने फ़ौरन जवाब दिया, और इन कीड़े मकोड़ों के बारे में आपका क्या ख्याल है जिन्हें परिंदे खाते हैं? वो कीड़े बेचारे भी तो सुबह की सैर को निकले होते हैं। हमारी ये बात सुनकर भाई जिब्रान बहुत झिंझलाए और बब्बर कर बोले, आपसे तो बात करना फजूल है, और जो जी में आए वो करें, मुझे क्या। ये कहकर भाई जिब्रान तो चल दिए और हमने भी खुदा का शुक्र अदा किया कि चलो सुबह की सैर से तो जान छूटी। अगले दिन शायद भाई जान की मोहब्बत ने जोश मारा कि भाई जिब्रान ने फिर सुबह की सैर का जिक्र छेड़ दिया। उन्होंने ये जिक्र क्या छेड़ा, गोया कल के ज़ख्म फिर हरे हो गए। जिस बात को हम समझते थे कि कल ख़त्म हो गई है, वो आज अपने उरूज पर नज़र आ रही थी। लगता था इस बहस के लिए उन्होंने रात भर तैयारी की थी। जब बातों बातों में भाई जिब्रान हमें सुबह की सैर के लिए राज़ी न कर सके, तो उन्होंने हमें सख्त सुस्त और न जाने क्या क्या कह डाला।
اور اپنی شاعری کے بارے میں ان کی رائے سن کر ہمارا دل 8 بلکہ 16 آنسو رو دیا، مگر ان پر اثر نہ ہوا۔ مجبوراً ہم نے کہا، بھائی جان، اگر آپ نے صبح کی سیر کو واقعی انا کا مسئلہ بنا لیا ہے تو کوئی بات نہیں، ہم آپ کی انا کو ٹھیس نہیں لگنے دیں گے، اور یہی صبح کی سیر ہم شام کو باقاعدگی سے کر لیا کریں گے۔ ہماری اس سنہری تجویز پر بھائی جبران خوش ہونے کے بجائے الٹا ناراض ہو گئے اور غصے سے کہنے لگے، دیکھیں بھائی، پہلے ہم عادتیں بگاڑنے یا سنوارتے ہیں، بعد میں یہی عادتیں ہمیں بگاڑتی یا سنوارتی ہیں، اس لیے برائے مہربانی آپ اپنے عادات و اطوار کو بدلیں۔ ہم نے کہا، بھائی، ہم آپ کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہیں اور اپنی عادات بدلنے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن صبح کی سیر ہم سے نہ ہو سکے گی۔ بھائی، آپ کو کیا معلوم صبح کی نیند کیا ہے؟ اگر صبح کی سیر چاندی ہے تو صبح کی نیند سونا ہے۔ صبح کی نیند بارش کی بوندوں کی طرح نرم و نازک ہے، یہ چاند کی چاندنی کی طرح پرسکون ہے۔ مگر بھائی جبران، یہ بات صرف وہی لوگ سمجھ سکتے ہیں جن کا ذوق اعلیٰ درجے کا ہو، جن کے خیالات حسین ہوں، جن کی معصومیت کی فرشتے بھی قسمیں کھاتے ہوں، جن کا دل شبنم کے قطرے سے بھی زیادہ شفاف ہو۔ آپ جیسے خشک فوجی کے لیے تو اس نیند کا تصور کرنا بھی ممکن نہیں۔ ہم تو فقط اتنا ہی کہیں گے کہ زندگی کے دسترخوان پر سب سے میٹھی ڈش صبح کی نیند ہے۔ جبران بھائی بولے، لگتا ہے آپ کو پھر دورہ پڑ گیا ہے، آپ کو خود نہیں پتا کہ آپ اس وقت کیا فرما رہے ہیں۔ خیر، میں بھی صبح اگر سیر کے لیے آپ کو ساتھ لے کر نہ جاؤں تو نام بدل دیجیے گا۔ ہم نے خوش ہو کر کہا، ٹھیک ہے، ہم آپ کا نام مٹھو رکھ دیں گے۔ کیسا ہے؟ بھائی جبران نے کھا جانے والی نظروں سے ہماری طرف دیکھا، لیکن منہ سے کچھ نہ بولے اور چپ چاپ باہر نکل گئے۔ ہمارے من میں لڈو پھوٹ رہے تھے کہ ہم نے بھائی کو اچھے جواب دیے ہیں، ہمیں وہ کبھی صبح کی سیر کے لیے راضی نہ کر سکیں گے۔ پھر ہم نے میاں مٹھو کہہ کر تنگ کیا کریں گے۔ بہت ممکن ہے کہ بھائی جبران خود بھی صبح کی سیر کی عادت ترک کر کے شام کی سیر کی عادت ڈال لیں۔ کسی دن عصر کی نماز کے بعد جب ہم سب گھر والے اپنے گھر کے برآمدے میں بیٹھے چائے پی رہے تھے تو بھائی جبران نے پوری کہانی، جو کہ ہمارے کالج لیٹ پہنچنے سے شروع ہو کر جبران بھائی کا نام میاں مٹھو رکھنے پر ختم ہوئی تھی، اور جس میں صبح کی سیر کا مرکزی کردار تھا، والد صاحب کو سنا دی۔ والد صاحب نے بڑی محبت سے ہمیں سمجھانا شروع کیا، دیکھو بیٹا، صبح اٹھنا خیر و برکت کی علامت ہے۔ صبح اٹھنے والا روحانی اور جسمانی بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ تو تمہیں پتہ ہی ہے کہ دین اسلام دین فطرت ہے۔ ہم چھٹ بول پڑے، بے شک اسلام دین فطرت ہے اور مکمل ترین نظام حیات پیش کرتا ہے۔ اسلام کے سنہری اور سادہ اصول زندگی کے ہر شعبے میں انسان کی رہنمائی کرتے ہیں۔ ہماری باتیں سن کر والد صاحب مسکرائے اور بولے، بیٹا، اسی اسلام نے ہمیں حکم دیا ہے کہ صبح سویرے اٹھو، نماز فجر کی فضیلت اسی لیے بہت زیادہ ہے۔ اسلام چاہتا ہے کہ لوگ صبح سویرے اٹھیں
اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور پھر دنیاوی کاموں میں مشغول ہو کر خلق خدا کی خدمت کریں۔ بیٹے، میرا ذاتی تجربہ ہے کہ جو لوگ فجر کی نماز باقاعدگی سے پڑھتے ہیں وہ ہر جگہ وقت پر پہنچ سکتے ہیں، خواہ انہیں کالج جانا ہو یا دفتر۔ آپ جو دن چڑھے تک سوتے رہتے ہیں، یہ نہ تو دینی لحاظ سے قابل فخر بات ہے اور نہ دنیاوی لحاظ سے۔ حضرت علی نے ایک مرتبہ سورج کو دیکھ کر فرمایا تھا، اے سورج، گواہ رہنا، میں نے ہمیشہ تمہیں طلوع ہوتے ہوئے دیکھا ہے، تم نے کبھی مجھے سوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ جبران صاحب فوراً بول اٹھے، بھائی، آپ بھی سورج کو مخاطب کر کے کہہ سکتے ہیں، اے سورج، گواہ رہنا، تم نے ہمیشہ مجھے سوتے ہوئے دیکھا ہے، میں نے کبھی تمہیں طلوع ہوتے ہوئے نہیں دیکھا۔ قصہ مختصر۔ ہم نے والد صاحب کے سمجھانے پر صبح کی سیر کے لیے رضامندی ظاہر کر دی، کیونکہ زندگی کے دوراہے پر چلتے چلتے کبھی ایسے لمحات بھی آ جاتے ہیں جب اپنے جذبات کو کچل کر دوسروں کے احترام کرنا پڑتا ہے، کیونکہ اسی طرح انسانیت کی تکمیل ہوتی ہے اور روح بلندی سے ہمکنار ہوتی ہے۔ رات کو جبران بھائی ہمارے کمرے میں آئے اور مسکرا کر بولے، حضور، اگر جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کرو۔ میں نے بجھے ہوئے دل سے کہا، فرمائیے۔ کہنے لگے، کل صبح کی سیر کے لیے جانا ہے، اس لیے آپ جلدی اٹھ جائیں تو ہمارے آنے والی نسلوں پر بھی آپ کا احسان ہوگا، ورنہ مجھے خود آنا پڑے گا حضور کو جگانے کے لیے۔ ہو سکتا ہے مجھ سے کوئی گستاخی ہو جائے، اس لیے پیش کی معذرت ہے۔ یہ کہہ کر جبران بھائی تو چلے گئے، لیکن ہمارے آنکھوں سے نیند اڑ گئی۔ ہم رات بھر صبح کی سیر کا تصور کر کے سلگتے رہے، آنکھیں صبح کی سیر کے خوف سے جلتی رہیں اور دل نہ سمجھ میں آنے والے اندیشوں کی گواہی دیتا رہا۔ اگلے دن ہم زندگی میں پہلی مرتبہ صبح سویرے اٹھے۔ صبح کے وقت اچھی خاصی سردی تھی۔ شیکسپیئر کا قول ہے، سردی کی شدت میں وہ چبھن نہیں ہے جو دوستوں کی بے رخی میں ہے۔ لگتا ہے موصوف نے کبھی صبح کی سیر نہیں کی۔ جناب شیکسپیئر نے اگر صبح کی سیر کی ہوتی تب اسے سردی کی چبھن کا احساس ہوتا اور وہ ایسا فقرہ کبھی نہ لکھتا۔ اس دن ہمیں شیکسپیئر پر بھی بہت غصہ آیا۔ آخر کار ڈرتے ڈرتے ہم نے صبح کی سیر کا آغاز کیا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ صبح کی سیر کا جو تصور ہمارے ذہن میں تھا، صبح کی سیر اس سے خاصی مختلف ثابت ہوئی۔ ہم نے دیکھا بے شمار لوگ صبح کے وقت نہ صرف سیر کر رہے ہیں بلکہ ورزش بھی کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پرندوں کی چہچہاہٹ سنائی دے رہی تھی جو کانوں کو بڑی بھلی لگ رہی تھی۔ شبنم کے قطروں سے نہائے ہوئے پھول اور پودے بڑے ہی پیارے لگ رہے تھے۔ زندگی اتنی تر و تازہ اور حسین بھی ہو سکتی ہے، ہم نے نہ تو کبھی خواب میں اس کا تصور کیا تھا، نہ وہی سردی جو کچھ دیر پہلے چبھ رہی تھی مزہ دینے لگی تھی۔ کچھ دیر کے بعد ہم بھی صبح کی سیر سے بھرپور لطف اندوز ہونے لگے۔ پھر ہم نے طلوع آفتاب کا منظر دیکھا، اتنا دلکش لگا کہ مت پوچھیے۔ ہمیں تو پورا ماحول ہی بڑا شاعرانہ قسم کا لگا۔ ہم تو اس وقت یہ سوچ کر پچھتانے لگے کہ ہائے، ہم نے کتنا عرصہ فضول سو کے گزارا، کاش
ہم بہت پہلے صبح کی سیر کی عادت ڈال لیتے تو قدرت کی کتنی رنگینیوں سے روشناس ہو جاتے۔ ہم نے بھائی جبران کا بہت شکریہ ادا کیا، جن کی کوششوں سے ہمیں صبح کی سیر جیسی نعمت حاصل ہوئی تھی، اور ساتھ ہی ہم نے ان سے یہ وعدہ بھی کیا کہ ہم ہمیشہ صبح کی سیر کیا کریں گے۔ وہ دن تھا اور آج کا دن ہے، آندھی آئے یا طوفان، صبح کی سیر ضرور کرتے ہیں۔ اگر آپ اس کتاب کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کی مدد سے آپ اس کتاب کو آسانی کے ساتھ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔